اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ ولی المؤمنین، صدق اللہ العظیم، وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدین والحمد للہ رب العالمین. محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں. وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. صلاتهم وسلاما عليك يا رسول الله، صلاتهم وسلاما عليك يا حبيب الله. یہ ہم لوگوں کی انتہائی خوش نصیبی ہے کہ ہم لوگ بغداد مقدس میں حاضر ہوئے، اور آج حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں حاضری کے بعد ان کے پیروں کے پیر حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں بارگاہ مصطفیٰ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ نورانی سے سید الطائفہ کا لقب نوازا گیا، ہم حضرت جنید بغدادی کے بارگاہ میں حاضر ہیں، اور ان کے پیر و مرشد حضرت خواجہ سید الشیخ سری سختی علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں. حضرت سری سختی علیہ رحمت و رضوان کی شان بہت بلند ہے اور بہت عظیم بزرگ ہیں، اور نفس پر ایسا قابو تھا کہ اللہ پر. آپ نے تقریباً 6 سال تک نئے مشکیزے میں، مٹی کے نئے مشکیزے میں، مٹی کے نئے پیالے میں ٹھنڈا پانی پینے کی خواہش کرتے رہے. آپ کا نفس مانتا رہا لیکن آپ ٹالتے رہے، اور تقریباً 6 سال تک آپ نے نئے مسجدے میں ٹھنڈا پانی نہیں پیا. ایک دن نماز میں مصروف تھے، مصلے پر بیٹھے تھے، آپ کے منہ سے نکلا نیا مسجدہ اور ٹھنڈا پانی. آپ کی ایک اکلوتی بیٹی تھی، اس نے سنا تو وہ فوراً چلی گئی اور نئے مسجدے میں ٹھنڈا پانی لے کر کے آ گئی. آپ نماز میں مصروف ہوئے اور اتنے میں آپ کو نیند آ گئی. بچی نے نئے مشکیزے میں ٹھنڈا پانی لا کر کے آپ کے مسلے کے سامنے رکھ دیا. آپ مسلے میں پر ہی سجدے میں گئے، نیند آئی تو آپ نے کیا دیکھا کہ جنت سے ایک حور بن سمجھ کر، سچ سچ کر آپ کے مسلے کے سامنے آ کر کے کھڑی ہو گئی. آپ نے فرمایا، تو کون اور تو کس کی ملکیت ہے؟ تو اس بھور نے کہا، اب تک تو میں آپ کی ملکیت میں تھی، لیکن اب آپ کی ملکیت سے میں الگ ہو گئی، اب میں آپ کی ملکیت میں نہ رہی. حضرت خواجہ سری سختی نے فرمایا، کیوں، کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا، جو نئے مسجدے میں ٹھنڈا پانی پینے کی خواہش کرتا ہے میں اس کی ملکیت میں نہیں رہتی. اتنا سنتے ہی آپ نے دل سے ایک آہ کھینچی اور مشکیزے کو آپ نے توڑ دیا. اس کے بعد ہی آپ کی نیند کھل گئی. جب نیند کھلی تو کیا دیکھتے ہیں کہ مشکیزہ ٹوٹا ہوا ہے اور پانی زمین میں چھت ہو گیا ہے. میرے بزرگوں، دوست حضرت بابا فرید شکر گنج علیہ رحمت و رضوان نے جب اس واقعے کو بیان کیا تو آپ نے سخت آہ کھینچی اور رو کر دیکھا، اللہ اللہ، جب حضرت خواجہ سری سختی جیسے بزرگ کا یہ عالم ہے کہ اس ٹھنڈے مشکیزے میں، صرف نئے مسجدے میں ٹھنڈا پانی پینے کی خواہش کرتے ہیں تو ان کے ساتھ یہ برتاؤ ہوتا ہے، اور جو لوگ ہمیشہ دنیاوی ملکیت میں منہمک رہتے ہیں ان کا کیا حشر ہوگا. یہ حضرت خواجہ سری سختی بہت عظیم بزرگ ہیں، ان کی شان ہے. اور یہ حضرت جنید بغدادی علیہ الرحمہ اپنے وقت کے بہت زبردست فاضل عامل اور فقیہ تھے، اور اس کے بعد پھر یہ زبردست عالم کے ساتھ زبردست عامل بھی تھے. اللہ اکبر. حضرت خواجہ جنید بغدادی علیہ رحمت و رضوان جب دنیا فانی سے وصال فرماتے ہیں تو آپ کے وصال کے بعد کسی نے آپ کو خواب میں دیکھا تو پوچھا، آپ کے ساتھ قبر میں کیسا برتاؤ ہوا؟ ما فعل اللہ لکا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا؟ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، اولاد رسول، آل رسول کی عزت افزائی
کے صدقے میں مقام نصیب ہوا کہ اللہ کے پیارے رسول نے آپ کو سجدہ طائفہ فرمایا اور دنیا میں آپ سجدہ طائفہ کے لقب سے سرفراز ہوئے اور فیض الطائفہ کے نام سے پہچانے گئے۔ حضرت جنید بغدادی نے رابط و رضوان کے وصال کے بعد جب آپ کو خواب میں دیکھ کر کسی نے پوچھا کہ آپ کے ساتھ قبر میں کیسا برتاؤ ہوا، قبر میں کوئی پریشانی تو نہیں آئی، تو حضرت جنید بغدادی علیہ الرحمہ نے فرمایا میرے ساتھ قبر میں وہی برتاؤ کیا گیا جو دوستوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ دوستوں جیسا برتاؤ کیا۔ اور جب منکر نکیر نے مجھ سے قبر میں سوال کیا من ربک، تمہارا رب کون ہے، تو میں نے کہا یہ کیا بات ہے، مجھ سے کیا سوال کر رہے ہو، یہ جواب تو میں اس وقت دے چکا جب میں عالم ارواح میں تھا اور اللہ رب العزت نے فرمایا تھا کہ الست و بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو اسی وقت میں یہ جواب دے چکا ہوں، اب قبر میں مجھ سے یہ سوال کر رہے ہو۔ جیسے ہی اتنا کہا تو دوسرے فرشتے نے کہا یہ ابھی الست و بربکم کی مستی میں مست ہے، اسے یوں ہی چھوڑ دو۔ چنانچہ حضرت جنید بغدادی علیہ الرحمہ سے آگے سوال بھی نہیں کیا گیا اور آپ آرام کی نیند سو گئے۔ تو یہ حضرت جنید بغدادی علیہ الرحمۃ و رضوان کا مزار پاک ہے اور ان کے سامنے بھی ان کے پیر و مرشد حضرت سیدہ شیخ سدری سختی علیہ الرحمۃ و رضوان کا مزار پاک ہے۔ اللہ رب العزت کا بے پناہ فضل و کرم ہے کہ ہم لوگوں کے ان بارگاہوں میں آنے کا شرف حاصل ہوا اور یہاں سے فیض یابی کا موقع ہمیں ملا۔ اللہ تعالی ہم سب پر فضل و کرم کی برکھا برسائے۔ اب آپ لوگ دو بند سلام کے پڑھ لیجیے کھڑے ہو کر میرے ساتھ۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، جان کر کافی سہارا لے لیا ہے در تمہارا، خلقے کے وارث خدا را لو سلام اب تو ہمارا۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات و سلام علیکہ یا رسول اللہ، صلوات و سلام علیکہ یا نبی اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد، والآن عابدون ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد، لكم دينكم ولي دين، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والنار، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، إن رحمة الله قريب من المحسنين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ما كان محمد ربا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین۔